प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नाते पाक देखने के लिए इस बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। सदा इस दिल की पल में हम मदीना भेज देते हैं। सदा इस दिल की पल में हम मदीना भेज देते हैं। कोई आशिक मदीने में, क्या बात है, जिंदा कोई आशिके मदीने में, कोई आशिके मदीने में अगर दम तोड़ देता है, कोई आशिके मदीने में, कोई आशिके मदीने में अगर दम तोड़ देता है, उसे مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت جناب محترم امیر حمزہ صاحب خلیل آبادی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اسے خلد بری سرکار سیدھا بھیج دیتے ہیں۔ اب انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد آپ دیکھیں گے ممبر شریف پر شاعر اہل سنت شاعر ہند بڑے بھائی اسد اقبال صاحب کی بلاک کی آمد آمد ہو گی۔ انشاءاللہ آپ ان سے ملاحظہ کر لیں، ماحول بنائے سننے سنانے کا۔ صدا اس دل کی پل میں ہم مدینہ بھیج دیتے ہیں۔ ہم سنیوں کا عقیدہ ہے کہ ہمارے مرنے کے بعد سرکار قبر میں تشریف لائیں گے، سب کا عقیدہ ہے۔ دونوں ہاتھوں اٹھا کے بلند آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ۔ یہ شعر علماء کرام کے حوالے سے آپ تک پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ فرما لیں۔ صدا اس دل کی پل مدینہ بھیج دیتے ہیں، بھروسہ ہے نبی پر اتنا، کیا کہنے ہیں زندہ باد، بھروسہ ہے نبی پر اتنا، بھروسہ ہے نبی پر اتنا، نہ میرے اہل خانہ کو، بھروسہ ہے زبان اللہ۔ آپ صاحب آواز کم کیوں ہو رہی ہے؟ آواز اسے رکھے جس طرح، ایک مرتبہ سٹنگ کر کے چھوڑ دیں۔ صدا اس دل کی پل میں ہم مدینہ بھیج دیتے ہیں۔ اب ایک شعر میرے خیال سے ابھی تک مجمع سنارا نہیں لگا ہے، بھئی لگا ہے؟ لگا ہے نارا؟ انشاءاللہ لگے گا، انشاءاللہ لگے گا۔ اب یہ شعر جو پہنچا رہا ہوں ملحظہ فرمالے، دیکھنا ہوں کس کو کس کو نعرہ یاد ہے۔ اگر نہیں بھی لگا تو میرے خاندان والے اس کام کو جانتے ہیں، ٹھیک ہے، ورنہ آپ سے کوئی شکایت نہیں، پہنچا رہا ہوں ملحظہ کر لیں۔ اندھیری قبر میں ہم کو اکیلا بھیج دیتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میرے سرکار، میرے سرکار، میرے
سبحان اللہ کیا بات ہے بھائی، بہت دوبارہ پڑھیے، سبحان اللہ، زندہ باد بہت مقرر صدا اس دل، دوبارہ پڑھ دو بھائی، دوبارہ پڑھ دو، اگر نہیں بھی کہیں گے تو بھی پڑھوں گا، اس لیے علماء کرام کا حکم ہے۔ صدا اس دل کی پلے میں ہم مدینہ بھیج دیتے ہیں، مگر اسلام کی خاطر نواسا بھیج دیتے ہیں۔ سب سے خوبصورت شعر اس کلام کا پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ فرما لیں، اس شعر پر تو انشاءاللہ مجمع سے نعرہ ضرور لگے گا، اور علماء کرام بھی انشاءاللہ ضرور، علماء کرام مسکرا دے بس میرا کام ہو جائے گا۔ بہت ہی خوبصورت شعر ہے، بہت ہی خوبصورت شعر ہے، پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ فرما لیں۔ صدا اس دل کی پلے میں ہم مدینہ بھیج دیتے ہیں، زندہ باد۔ کتنے لوگ سرکار خواجہ گری نواز سے سچی محبت کرتے ہیں، دونوں ہاتھوں بڑھا کے بلند آواز سے کہیں جس والے اللہ، مدینے سے، مدینے سے میرے آقا، مدینے سے میرے آقا نے خواجہ کو یہاں بھیجا، مدینے سے میرے آقا نے خواجہ کو یہاں، میرے خواجہ، میرے خواجہ جسے چاہے، میرے خواجہ جسے چاہے مدینہ بھیج دے۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، اللہ یا رسول، بہت خوب، زندہ میرے خواجہ جسے چاہے مدینہ بھیج دیتے ہیں۔ اب یہ شعر سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ کر لیں، کتنے لوگ سرکار غوث پاک سے سچی محبت کرتے ہیں، سب کرتے ہیں، ماشاءاللہ، سارے لوگ ہیں، پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ کریں۔ صدا اس دل کی پلے میں ہم مدینہ بھیج دیتے ہیں، ہمارے غوث اعظم کی، سبحان اللہ، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک کی کوئی بات نہیں، ابھی نہیں آیا سید اقبال صاحب، نہیں آپ تشریف رکھیں، حضرت آل رسول حضرت سید افروز میاں صاحب قبلہ، آل رسول کی آمد ہوئی ہے، نعرہ لگ گیا، اچھی باتیں لگنا چاہیے، میں گھبرائیے نہیں، اسد اقبال صاحب بھی آئیں گے تو آپ کھڑے نہیں ہوں گے، اسٹیج والے استقبال کریں گے، وہی کافی ہوگا، آپ سنیے، سید صاحب تشریف رکھیں۔ صدا اس دل کی پلے میں ہم مدینہ بھیج دیتے ہیں، ہمارے غوث اعظم کی، ہمارے غوث اعظم کی کرامت تو ذرا دیکھو، ہمارے غوث اعظم کی کرامت تو ذرا دیکھو، اگر مردہ، اگر مردہ
نعرہ حیدری نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان غوث اعظم فیضان حضور مفتی اعظم ہند فیضان اولیاء کرام علماء اہل سنت دارالعلوم گلشن مصطفیٰ سبحان اللہ زندہ باد درود پاک کا پیارا وظیفہ بھیج دیتے ہیں